बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अस्सलाम वालेकुम। तस्लीम लगा आप दे चैनल तस्लीम लगा सराय की दना। अज असां गाल करे सूं पाकिस्तान ते इस्लामी दुनिया दे एक बहु वड्डे मसले दे मुतालिक जेड़ा अज कनू तकरीबन 100 साल पहले कोर्ट के सामने आया, अदालत के सामने आया। ये वाकया असीं 1925 का अज कनू तकरीबन 100 साल पहले, पूरी एक सदी पहले एक बहावलपुर रियासत बहावलपुर की तहसील आमदपुर शर्किया दे एक साहब इलाई भट्ट साहब उन्हें अपनी धी का निकाह किया। आयशा बीबी जी का ना हा, आप दे कहीं रिश्तेदार अब्दुल रज़ाक का। अज उनके परना न थिया, उनकी रुखसती न थी। उन्हें आखे चुएर वाली छोटी को ॾियण बाद रुखसती कर रहे शादी कर रहे। ही दौरान एक वो जरा अब्दुल रज़ाक है वो कादियानी थी गया, मिर्जाई थी गया। जिदे बाद जनाबे अली इलाही भट्ट साहब ने उनको धी देवन तो इनकार कर दिता ते तनसीख का दावा दायर कर दिता अहमदपुर शर्किया की अदालत। अहमदपुर शर्किया की छोटी अदालत है, मसला बड़ा है। इतने जड़े जज हैं उन्हें केस भेज दिता सैशन जज बहावलपुर। वो केस किया थी उस सिविल अदालत, जाहिर सिविल का मैटर है ते वो केस चल पिया। उथा जाहिर हूँ कादियानियत ताज़ा ताज़ा आई है, कोई 30-40 साल थे अंग्रेज हुकूमत की पूरी पुष्ट पनाही उनको हासिल आई। उथा लोग भी मौजूद हैं, अदालतों के सरकारी अफसर उन्होंने मौजूद होंगे हैं ते उन्होंने लोगों ने क्या किया जो सिफारिशां लाते सिविल अदालत विचों फैसला गिन किया जो कादियानी गैर मुस्लिम कहने ते तनसीख का दावा जरा है वो रद्द करा दिता। उनके बाद से ही वो केस किया एक कौंसल होंगी है बहावलपुर रियासत की, उथा गया। अच्छा ही दौरान दे जेडे लोग हैं उन्हें इला भट्ट साहब तेरे उन्होंने नाल दे जेडे लोग हैं उन्हें बाइक रोक शुरू कर दी। उसी जामिया अब्बासिया जी अजकल इस्लामी यूनिवर्सिटी है उहदे शेखुल हदीस हैं गुलाम मोहम्मद घोटवी साहब। उन्हें कदें गए उन्होंने हालात दसो ने, जाहिर है जेडे उलमाए दीन हैं उन्होंने पता है जो ये दायरा इस्लाम चों खारिज है। बहरहाल से ये थींदे थींदे वाल ओ इजलास किया ते कोई कोशिश की गई जो इंदा कोई मसले का हल निकले, कानूनी हल निकले। हूँ वेले अंग्रेजी हुकूमत जाहिर है बादशाहत थी उन्होंने अंग्रेज की बरतानिया की बादशाहत है। उन्होंने आपके लोगों के जरिए दबाव दिता जो मसले को खारिज कर दिता वही कौंसल का। पर उलमाए कराम जड़े हैं उन्होंने वजह करते, उन्होंने दलीलों की वजह करते, उन्होंने कम की वजह करते उस जरा बहावलपुर का हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है जी सब तो वड्डी अदालत है वो रेफर थी गया केस उड़े। उनके जज हैं जस्टिस मोहम्मद अकबर सिंह। अच्छा सी ये चूंकि जाहिर है एक पासे मुसलमान हैं एक पासे कादियानी हैं, ये एक मलहण है जी शुरू थी गई। वो आखिर सी असा मुसलमान ही से ते जेडे मुसलमान हैं वो कहना तुसा मुसलमान क्या नहीं तुसा गैर मुस्लिम ही वे। जल्ले हाई कोर्ट गया, हाई कोर्ट वजन की थे कोशिश की गई। पहले लोग गए जड़े हैं वो गुलाम मोहम्मद घोटवी साहब कने उन्होंने गुजारिश की तो नहीं कि भाई तुसा सारी मदद करो क्यों जो मसला जो है ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रिसालत है। बहरहाल से वो शामिल थी गए ते मशवरा थिया जो भाई इन वास्ते कोई बहुत बड़ा आलिम दीन होवे बरे सगीर हिंदो पाकिस्तान का या हिंदो पाकिस्तान का कहना हिंदुस्तान आई वेले तो हिंदुस्तान का तो उन्हें से दारुल देवबंद चों अनवर शाह कश्मीरी साहब को सद्या उन्होंने दावत दी कि तशरीफ गिनो तो सारा केस लड़ो क्योंकि फैसला किया गया हूँ वकीलों का काम नहीं। अगर सिर्फ वकील रहे तो काम खराब थी सी। अच्छा ये जरा केस आई ये इलाही भट्ट ने 1926 दायर किया 32 तकरीबन वनते इंदा फैसला थिया सिविल कोर्ट चों बहावलपुर चों जरा मुसलमानों के खिलाफ थिया। वाल 32 ओ शुरू थिया
جیڑی بہاولپور ہائی کورٹ آئی یا سپریم کورٹ آئی اندے تمام علماء کرام اچھا ان وچ جلے انور شاہ کشمیری صاحب تشریف گئے نا انہاں کہ بھائی بزرگ ہن بہت ضعیف العمر ہن لیکن جلے انہاں کو پتہ لگا کہ اے تا ناموس رسالت پیارے نبی دے نام دے اوتے انہاں دی عزت دے اوتے حرف آندا پے تو انہاں آکھیا بھی میں ویساں تو آئے تھریے ہی دوران دے وچ ایک کیس جڑا ہے چلدا رہیا تقریباً 32 کو 35 تک یعنی 3 سال ہائی کورٹ وچ چلیا ہی دوران وچ گھوٹوی صاحب بہت عرصے تک رہے انہاں باقاعدہ تھا مستقل قیام کیتا جتنے تک دلائل مکمل نہ تھے اندے علاوہ جڑے ہن تا بہت سارے لوگ بہت سارے علماء کرام تشریف گھنائے آئے انہاں دے دلائل دیتے مقدمے دی حمایت وچ کام کیتوں نے مقدمے دی خاطر کام کیتوں نے اندے وچ مفتی محمد شفیع صاحب ہن اندے چوں دین پور شریف دے مولانا غلام محمد دین پوری صاحب ہن تے بہت بے شمار لوگ ہیں مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب وہ بھی دے شامل ہیں بہرحال انہاں سے یہ مقدمہ لڑیا ہی دوران دے وچ انہاں دیا پوری کوششاں ہن کہ بھئی یہ مقدمہ اساں جیت ونجو پر ایڈو مسلماناں دا زور ہے اچھا سی اللہ دا کرنا کیا تھیا جو عبدالرزاق مر گیا ہی دوران وچ جلے عبدالرزاق مریا یہ متعلق تاریخ لوگ یہ بھی کہندے کہ ان کو قتل کر دیتا گیا کہ جلے مدعا علیہ مر ویسی تا ایک کیس خارج تھی ویسی یعنی دا فیصلہ تنسیخ دا معاملہ ختم تھی ویسی وہ تنسیخ کنو شروع تھی والا معاملہ پہنچ گیا ختم نبوت تے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے آخری نبی خبر دے جلے وہ مر گیا والو نہ وانتے التجا کی تھی ابھی درخواست دی تو نہیں کسی ہن تک بندہ مر گیا ہن گیا تنسیخ ختم کرو کو جان چھوڑو پر علماء کرام جڑے ہیں وہ سمجھ گئے انہاں آکھیا کہنا اے نہیں تھی سکتا ہن کیس کو اساں منطقی انجام تک پہنچے سو ہی دوران دے وچ جڑے نواب بہاولپور صاحب ہیں وہ گئے اتھاں لندن اتھاں انہاں دے تے دباؤ پاتا گیا برطانوی حکومت دے وزیراں دی طرف کہ تساں جڑا کیس کو خارج کرو انہاں فرمایا کہ بھی میں قانون دے مطابق کہیں چیز کو کہنا کرے سا قانون جرا کو جکے سی قانون دے مطابق فیصلہ تھی سی وہ بہرحال فوراً آئے اتنا سلوات عبد وزیر اعظم نبی بخش صاحب وزیر اعظم ہن نبی بخش صاحب انہاں کو آکھیا بلکہ محمد حسین غالب انہاں دا نام ہے انہاں کو کیوں نے کہ بھئی ان کیس کو میرٹ تے کراؤ تے جیڑی پارٹی بھی حق تے اون دے نال زیادتی نہ تھی بہرحال سی اے چلدا رہ گیا قصہ آخر کار اچھا ہی دوران دے وچ شیخ الاسلام جڑے ہیں اپنے انور شاہ کشمیری صاحب او ظاہر ہے پیچھے تے وال گئے پیچھے تے انہاں اے وصیت ایک لحاظ نال تو لوگوں کو کرتے گئے کہ جرلے اگر میں مر ونجاں کیس دے فیصلے کروں پہلے تو جلے کیس دا فیصلہ تھی وے میری قبر تے آتے تساں اے فیصلہ پڑھ تے ضرور سنائے میں اللہ دا کرنا ہی میں تھیا جو انہاں دا انتقال تھی گیا تے کیس دا فیصلہ 7 فروری 1935 کو مسلمانوں دے حق وچ آیا تے اون دے وچ قادیانیاں کو غیر مسلم قرار دے دتا گیا یعنی وہ تقریباً 1926 کو 1935 تک 9 سال یہ کیس چلیا ہی دوران دے وچ کوئی ایک بندہ بھی کئی بندے دی موت نہ تھی کوئی جھڑا نہ پیا صرف دلائل ہن قانونی دلائل ہن تے اسلامی جڑے انتر ریفرنسز ہیں جڑے استعمال کیتے گئے قرآن تے حدیث اسے جلے فیصلہ تھی گیا وال اتھوں ایک عالم دین گیا وانتے انہیں اتھاں دارالعلوم دیوبند وچ وانتے اجازت منگی تے قبر تے وانتے فیصلہ پڑھیا گیا جناب مولانا انور شاہ کشمیری صاحب دی قبر مبارک تے اچھا گال صرف اتنی ہے جو اج کنوں 90 سال پہلے ایک قصہ بہاولپور دی ہائی کورٹ نے یا سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیتا ہے لیکن جرا برطانوی علاقہ ہے جرا برطانیہ دا علاقہ ہے ظاہر ہے انہاں دی حکومت ہے انہاں ان کو عمل نہ کیتا بل پاکستان بڑھ گیا بھارت بڑھ ہندوستان بڑھ گیا ول اون دے بعد ختم نبوت دی تحریک 1953 چلی 53 کنوں گھنتے 74 تک پاکستان دے آئین شامل کران تک اے سی
اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے رہ گئے. لیکن اگر اسا یہ دیکھوں کہ قادیانیاں کو غیر مسلم قرار کہہ دیتا, انہاں کو غیر مسلم قرار دیتا, بہاول پور دی ایک عدالت نے, ریاست بہاول پور دی ہائی کورٹ, اے ایک احسان ہے جسٹس محمد اکبر دا, جنہاں انہاں مسلماناں دی دلائل کو سنتے میرٹ دے فیصلہ کیتا. تے اے مثال ہے اج دے لوگاں کیتے, اج دے ججاں کیتے, اج دے منصفاں کیتے, اج دے قاضیاں کیتے, کہ کوئی کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہوئے, تساں فیصلے قانون تے انصاف دے مطابق کرو. اجازت دیو, اللہ حافظ.